کرتے، مولا قبول مقبول فرما. جنت البقیع، جنت المعلم، جس کا بھی صحابہ صحابیہ تابعین تبع تابعین امام مجتہدین غوث اقطاب دو جفن و قبق لندران فرمائے، ہم سب کے واہ مقدس کو پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول. بالخصوص اس فاتحہ کا سارے ثواب، قرآن تلاوت کا سارا ثواب، کھانے کا ثواب، پانی کا ثواب، حاضرین کا ثواب. شہنشاہ بغداد سیدنا سرکار غوث العظم دستگیر کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، آپ کے پیر و مرشید، آپ کے اعلی اولاد، آپ کے صاحبزادوں کی بارگاہ پیش ہوتے ہو. بالخصوص شہنشاہ ہندوستان سیدنا سرکار خواجہ معین الدین حسن چندی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا مولا قبول مقبول. اور 25 قرآن پاک سوالات درود شریف کا ورد کیا گیا ہے، مولا اسے بھی اپنی بارگاہ بےکسبنا میں قبول فرما، اس کا بھی ثواب ہم پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول. خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. خواجہ عثمان ہارونی کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، خواجہ فخر کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. خواجہ بختیار کا کہ نصیر الدین چرادری نظام الدین علیہ محبوب الہی بابا فرید گنج شکر حضرت صابر پاک علاء الدین علی احمد صابر کنیری کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. بالخصوص قرآن کی تلاوت کا حصہ ثواب ہم نے شرجہ شریف میں اول تاخیر جس قدر بھی نام نامی اس میں گرامی اپنی زبانوں سے ادا کیے مولا ہم سب کی بارگاہ میں نام بنام درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. بالخصوص فاتح صدا اپنے پردادا شاہ عبد القدی رشیدی علیمی کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما. آپ کے پیر و مرشید آصف غازی پوری کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول. سید سالار مسعود غازی علی رضوان کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. حاجی والے سے بندے والے آکر کے بارے میں مدعو مدوم ردولی مدوم چوچا کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. اور بحسوری شریف کے سرزمین پر حضرت سلطان الاولیاء کی بارگاہ پیش کرتے ہیں خواجہ عنایت حسن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ، خواجہ دادا نبی رضا شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول. مفض الرحمٰن جہانگیر بنگلہ دیش والے آگاہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. بالخصوصی ناگپور کے سرزمین شہنشاہ ہفتے اکلیم سے گنا سرکار بابا محمد تاج الدین اور رضوان کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. میٹھا نیم والے آگاہ بغداد شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول. گوندیا کے صدر میں جس کا بھی علی اللہ آرام فرمائے ہم سب کے بارگاہ میں نام نام درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں. بالخصوص حضرت صوفی عبد الرحمٰن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. بالخصوص ہمارے دادا حضور کے جتنے بھی خلفاء اس دنیا سے رخصت ہو چکے مولا ہم سب کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. بالخصوص ہم اپنے دادا حضور شاہ غلام آصف حضور فضل رسول غلام آصف پی علیہ رضوان کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. قرآن کی تلاوت کا احسان ثواب ہم اپنے والد محترم حضور تاج الصوفی حضرت علامہ راشد رضا علیہ رضوان کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول مقبول فرما لے. اس سب بزرگان دین کا نام جن جن لوگوں کا میں نے اپنی زبانوں سے ان سب کا واسطہ مولا یہاں جتنے بھی ظاہرین بیٹھے ہیں ان سب کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے. اس دیار میں جو لوگ بھی اپنی مرادیں لے کر آتے ہیں مولا ان سب کی مرادوں کو پورا فرما دے. جو بھی اولاد آتے ہیں ان کا اولاد نرینہ عطا فرما دے. جن کے گھر میں شانی بچیاں ہیں غیب سے ان کے رشتے عطا فرما دے مولا. جو غریب گھر کی بچیاں ہیں مولا ان کے شادی کے اسباب مہیا فرما دے مولا. نگاہ کرم فرما دے. یہاں جتنے بھی ظاہرین بیٹھے ہیں ان میں جو قرض دار ہیں مولا ان کو قرض سے نجات عطا فرما دے. جو بے روزگار ہیں ان کو اچھی روزی عطا فرما دے. جن کے گھر میں پریشانیاں ہیں مولا ان کی دور پریشانیاں فرما دے مولا. نگاہ کرم فرما دے. بزرگان دین کا نام ہم اپنی زبانوں سے ہم سب کا واسطہ مولا سب کی پریشانیاں دور فرما دے. سب کی تکلیف دور فرما دے مولا. مجھ سے فون پر جن جن لوگوں نے بھی دعا کے لیے کہا مولا ان سب کی دعاؤں کو قبول مقبول فرما دے. ان سب کی دعاؤں کو قبول مقبول فرما لے. ہمارے چچا حضور کو صحت عافیت تندرست عمر درازی عطا فرما. ہماری والدہ محترمہ کو صحت عافیت تندرست عمر درازی عطا فرما. اور سید صاحب بڑے ابا کو صحت عافیت تندرست عمر درازی عطا فرما. حاجی عبد القیوم صاحب کو صحت عافیت تندرست عمر دراز. صابر بھائی بیٹھے ہیں ان کو بھی صحت عافیت تندرست عمر درازی عطا فرما. اور جو لوگ بھی اس دیار میں رہ کر خدمت کرتے مولا ان سب کی خدمت کو قبول فرما لے مولا. فرحان ہوں سرفراز ہوں جن لوگوں نے بھی اس دیار میں خدمت کری ہے مولا ان سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرما دے مولا. اور اس پروگرام میں جن لوگوں نے بھی دامے درمے قدمے سخنے جس طریقے سے بھی حصہ لیا ہے مولا اس میں ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما دے. ان کے دین کو قبول فرما لے مولا. ان سب پر نگاہ کرم فرما دے مولا. حضور فیض العارفین کا صدقہ ان پر جھوم جھوم کے برسے مولا. نگاہ کرم فرما دے. اور آج کے پروگرام کو اور کل کے پروگرام کو مولا کامیابی و کامرانی عطا فرما دے. کامیابی و کامرانی عطا فرما دے مولا. نگاہ کرم فرما دے. نگاہ کرم فرما دے. ہمارے سفر و حضر میں ہماری مدد فرما. اور ہم سے جن جن لوگوں نے بھی فون پر
اپنی اپنی دعاؤں کی درخواست کی ہے. مولا تو عالم الغیب و شہادہ ہے, تو سب کچھ جاننے والا ہے, ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے, ان سب کی تکلیف کو دور فرما دے, ان کی جو مرادیں ہیں اس کو پورا فرما دے مولا, نگاہ کرم. اور اس مزار مبارک کا کام حسن و خوبی کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچا مولا, نگاہ کرم فرما دے. یہاں جو بھی ضروریات ہے ان سب کو پورا فرما دے مولا, نگاہ کرم. قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیبہ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تیرے لطف و کرم سے دور ہو جائے پریشانی, پڑھیے سب لوگ, تیرے لطف و کرم سے دور ہو جائے پریشانی, الہی خیر گردانی بحق کے شاہ جیلانی, الہی خیر گردانی بحق کے شاہ جیلانی, الہی خیر گردانی بحق کے شاہ جیلانی. خدا وندہ ویسے پاک نیکی کے صدقے ہمیں بھی خاکے پر رکھنا ہمارے پیر و مرشد کے, بحق لا الہ الا اللہ.